کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. لوگ دین کی محبت میں عمل کرتے ہیں لیکن اس پر صحابہ کی مہر نہیں ہوتی. لوگ دین کی محبت میں عمل کرتے ہیں لیکن اس پر رسول اللہ کی مہر نہیں ہوتی. لوگ دین کے نام پر عمل کرتے ہیں لیکن اس پر اللہ کا حکم نہیں ہوتا. ثواب سمجھ کر کیا جاتا ہے جناب, ثواب سمجھ کر کیا جاتا ہے, لیکن اس پر قرآن کی مہر نہیں, اس پر حدیث کی مہر نہیں, اس پر صحابہ کی مہر نہیں, تو وہ بدعت ہے. کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. یہ ساری کی ساری بدعتیں ذلیل ہونے والی ہیں, یہ ساری کی ساری ضلالتیں جہنم میں جانے والی ہیں. اب یہ رجب کا مہینہ ہے, اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو آگاہ کیا اس کے راستے پر نہیں چلنا ہے, یہ بدعت و خرافہ سے دور رہنا ہے. یہ 22 رجب المرجب کو, حالانکہ عنوان سے ہٹی ہوئی بات ہے لیکن سمجھانا ضروری ہے, بتانا ضروری ہے. یہ 22 رجب المرجب کو, یہ 22 رجب کے دن ایک عید منائی جاتی ہے جو کنڈوں کے نام سے مشہور ہے. مسلمانوں, سنی مسلمانوں سے میں پکار کر کہتا ہوں, میں اہل سنت والجماعت کے مسلمانوں سے پکار کر کہتا ہوں, لوگوں کب تک تم غفلت کی زندگی گزارو گے؟ آخر کب تک تم لوگوں کی سنی سنائی باتوں پر عمل کرتے رہو گے؟ آخر یہ تم کب تک نیند کی زندگی گزارو گے؟ یہ 22 رجب کے دن ایک مسلمان سمجھتا ہے, میں کنڈے کروں گا میری بلائیات دور ہوگی, میں جعفر صادق کے نام کے کنڈے کروں گا میرے مشکلات کو حل کر دیا جائے گا. لوگوں تم کس غفلت کی زندگی میں زندگی گزار رہے ہو؟ آہ, میں تمہیں تاریخی حقیقت بتاؤں, زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا, چند الفاظ کے اندر سمجھانے کی کوشش کروں گا. یہ پیغام اپنے خاندان والوں کو دو, یہ پیغام ان لوگوں کو دو جو اپنے آپ کو سنی کہنے کے باوجود 22 رجب کے دن کنڈوں کی عید کرتے ہیں. بھلا میرے بھائیو, یہ کیسی عید ہے 22 رجب کی؟ یہ عجیب معاملے کی عید ہے کہ اس دن حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ہے. یہ 22 رجب کا دن ہے جس دن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے. یہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے رافضیوں کے ایوانوں کے اندر زلزلے پیدا کر دیے تھے, انہوں نے رافضیوں کو پنپنے نہیں دیا تھا, انہوں نے رافضیوں کے خلاف جہاد کیا تھا, انہوں نے جہاد کیا تھا ان خاتلوں کے خلاف جنہوں نے عمر بن خطاب کو شہید کیا, جنہوں نے عثمان بن عفان کو شہید کیا, جنہوں نے علی ابن طالب کو شہید کیا, جنہوں نے حضرت حسن کو شہید کیا, جس نے حضرت حسین کو شہید کیا. ان کے خلاف جہاد کرنے والے کا نام معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یاد رکھنا, یاد رکھنا. انہوں نے اسلام کے جھنڈے کو ایسا لہرایا, ایسا اسلام کی تعلیمات کو پھیلایا. جانتا ہوں ان کے دور میں بہت مخالفتیں ہوئی ہیں, ہم اہل سنت والجماعت جو اپنے آپ کو اہل سنہ کا گروہ کہتے ہیں, آج ہمیں کیا ہو چلا ہے کہ اس دور کے رافضیوں نے, اس دور کے منافقوں نے ان کی شہادت پر خوشی منائی تھی. خوشی کا طریقہ کار کیا تھا؟ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون؟ امیر المومنین, خلیفہ ہے وقت کے مسلمانوں کے. بہت کوشش کی گئی نے مارنے کی, نہیں مار سکے. جب ان کا اس دنیا سے جانے کا دن آ گیا, جب یہ اس دنیا سے چلے گئے, اس وقت یہی رافضیوں نے, یہی منافقوں نے چپکے چپکے عید کی. کھل کر عید کرتے, لوگوں کے سامنے بھانڈا پھوٹ جاتا. کیا پھوٹتا؟ کہ دیکھو امیر المومنین, مسلمانوں کا خلیفہ مر گیا اور تم عید منا رہے ہو. لوگ ان کے مخالف میں آ جاتے. انہوں نے کیا کیا؟ منافقانہ حرکت اپناتے ہوئے گھروں گھروں کے اندر عید منائی, مٹھائیاں بنائی, کھانے بنائے اور کہا دیکھو بھائی اندر آؤ, گھر میں آؤ, گھر میں کھانا کھانا ہے, گھر میں مٹھائی کھانا ہے, ہاتھ بھی اندر ہی دھونا ہے, باہر نہیں آنا. باہر آؤ گے تو دعوت پتا چل جائے گی, لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ امیر المومنین معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی انتقال کے دن ہم عید منا رہے ہیں, خوشی منا رہے ہیں. آج کیا ہوتا ہے؟ یہ کنڈوں کے اندر کس نے ایجاد کیا بھائی؟ یہ کون سی سنت ہے؟ کوئی انبیاء کی سنت, نبی کی سنت, صحابہ کی سنت, یہ کس کی سنت ہے کہ ہم کہیں دعوت میں جائیں اور دعوت کا کھانا کھائیں اور اندر ہی ہاتھ دھوئیں؟ اللہ اکبر, کس کی سنت ہے یہ؟ یہ ان کا طریقہ ہے جو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پہ انہیں اپنایا تھا. آج مسلمان وہ اپنا کر گھر سے بلائیات دور ہونے کی کوشش کرتا ہے, بلائیات اور نازل ہوں گی. کسی صحابی کے انتقال پر
خوش ہونا یہ اچھائی کی علامت نہیں ہے. یاد رکھو ہم کسی صحابی کے ایمان پر انگلی نہیں اٹھا سکتے, ہم کسی صحابی کے اوپر طنز نہیں کر سکتے, ہم کسی صحابی کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے. ہاں ان سے غلطیاں ہوئی ہوں گے, ان سے بھی گناہ ہوئے ہوں گے, لیکن ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں, ہم ان کے اوپر نگہبان نہیں ہیں. اللہ نگہبان ہے, اللہ دیکھنے والا ہے, اللہ حساب کتاب لینے والا ہے. آپ میں ان پر انگلی نہیں اٹھا سکتے. وہ صحابہ کے بارے میں رب نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوان, وہ نبی کے صحابہ تو وہ صحابہ ہے جن سے اللہ راضی ہوا ہے, کسی پر انگلی نہیں اٹھا سکتے. کئی سنی بھائیوں کے ذہنوں کے اندر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے غلط فہمی بیٹھی ہے, دور کرنے کی ضرورت ہے. کون معاویہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب آخری وقتوں پر وحی نازل ہوتی تو آپ بھی وحی لکھا کرتے تھے. اللہ اکبر, کاتب وحی کے اندر شمار ہوتے ہیں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان پر انگلی اٹھا رہے ہو, ان کی شہادت پر تم خوشی منا رہی ہو. یہ کنڈوں کی عید یاد رکھ لو سراسر بدعت ہے اسلام کے اندر. کوئی مشکل دور ہونے والی نہیں ہے اس سے, کوئی آفت دور ہونے والی نہیں ہے. اپنے گھروں کے اندر رحمت کے فرشتوں کو لانا چاہتے ہو, اپنے گھروں کے اندر سے ناریلوں کو نیمبوؤں کو نکالو سب سے پہلے, وہ توغروں کو نکالو جو ہنسوں میں لکھے ہیں, اپنے گھروں سے تصویروں کو نکالو, اپنے گھر سے کتوں کو نکالو, اپنے گھر سے میوزک کے آلات کو نکالو, ٹیلی ویژن کے ننگی فلموں کو نکالو, پھر تمہاری گھر میں رحمت کے فرشتے آئیں گے, بلایات دور ہوں گی. یہ کنڈے کرنے سے دور نہیں ہوں گے. اچھا بڑا عجیب معاملہ ہے یہ کنڈوں کا بھی, گائے کا گوشت حلال ہے حرام ہے؟ حلال ہے. بکرے کا گوشت حلال ہے حرام ہے؟ چکن مرغی حلال ہے حرام ہے؟ اللہ اکبر, تم کیسے لوگ ہو, تمہیں شرم نہیں آتی, تمہیں شرم نہیں آتی کہ ایک حلال کھا کر آنے والے کو تم گھر میں نہیں آنے دیتے؟ گوشت کھا کر آئے گا تو گھر کے باہر. اچھا غلطی سے آ گیا, ان کو باہر کر کر پورے گھر کو دھویا جائے گا. جب مجھے یہ بات پتا چلی تو بالکل مجھے ایک فوٹو کاپی ذہن میں آئی, کن کی؟ برہمنس کی. برہمنس کے گھر میں گوشت کھا کر جائیے گا, کیا کرے گا؟ پورے گھر کو دھوئے گا, جہاں بیٹھے وہ دھوئے گا. یہ کیا معاملہ ہے ہمارا کہ کنڈوں کے گھر میں گوشت کھا کر نہیں آ سکتے؟ کس نے کہا؟ رب نے کہا کہ کنڈوں کے گھروں میں گوشت حرام ہے, رسول اللہ نے کہا کنڈوں کے گھروں میں گوشت حرام ہے, صحابہ نے کہا کنڈوں کے گھروں میں گوشت حرام ہے. یاد رکھ لو یہ سراسر بدعات ہے, اس سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں.